अस्सलाम वालेकुम। चंद नई खबरों और तज्जियों के साथ जहांगीर खटक आपकी खिदमत में हाजिर है। नादरीन, आज जहां न्यूयॉर्क में हफ्ते की रात और मई की 16 तारीख, जबकि पाकिस्तान में इतवार की सुबह और मई की 17 तारीख है। नादरीन, आज बहुत तीन चार बड़ी खबरें हैं, लेकिन सबसे बड़ी खबर जो मुझे आज नजर आई वो दी हेग यानी नेदरलैंड से आई है, जहां पर के कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन, जो एक बैन अवी अदालत है, वहां पर एक फैसला आया चंद घंटे पहले, यानी बुनियादी तौर पर हमारे वक्त के मुताबिक 15 तारीख को, यानी कल ये फैसला आया था, जिसमें कि इंडस वाटर ट्रीटी के हवाले से पाकिस्तान ने भारत की जानिब से जो डैमिंग की हुई है दरिया चेनाब पर, उसको चैलेंज किया गया था। यानी जो वहां पर उसकी जो पॉन्ड की या जो एक झील होती है उसकी पानी की गुंजाइश है, उसको पाकिस्तान ने चैलेंज किया था कि जो भारत यहाँ पर डैम्स बना रहा है, किशन गंगा और एक और रतल डैम, तो उनकी जो पानी जखीरा करने की गुंजाइश है वो इंडस वाटर ट्रीटी की वायलेशन है। और पाकिस्तान ने चैलेंज किया था कि जो भारत कर रहा है ये गलत है और आप इसके ऊपर अपना एक फैसला दें। अदालत ने फैसला दिया और वो पाकिस्तान के हक में था। उनका कहना था कि जो इंडस वाटर ट्रीटी है उसके तहत अगर भारत इस कार्रवाई का बायकॉट भी करता है जो भारत ने किया, उसके बावजूद अदालत का इख्तियार है कि वो इस पर अपना फैसला दे। तो अदालत ने वो फैसला तो पाकिस्तान के हक में दिया कि भारत जो कर रहा है वो गलत कर रहा है, और पाकिस्तान की जो राय है उससे अदालत इत्तेफाक करती है। लेकिन अदालत के पास ये इख्तियार नहीं है कि वो अपने फैसले को इन्फोर्स कर सके। यानी अदालत ने एक फैसला तो दे दिया, लेकिन उस पर अमल दरामद के लिए उसके पास कोई ताकत या मैकेनिज्म नहीं है। इसीलिए आज भारत की जानिब से इस अदालती फैसले को मुस्तरद कर दिया गया। भारत की वजारत खारजा का कहना है कि हम इस कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन को सिरे से मानते ही नहीं है, और ये कि हमने इंडस वाटर ट्रीटी को एबेंस में डाला हुआ है, यानी उसको हमने फिलहाल मुंजमद किया हुआ है। और वजह यही है कि जो पहलगाम में अटैक्स हुए थे, दहशतगर्दी का हमला हुआ था गुज़श्ता साल अप्रैल में, और उसके बाद फिर भारत ने सबसे पहला काम ये किया था कि पाकिस्तान के पानी के हवाले से जो इंडस वाटर ट्रीटी है जो 1960 में जिस पर दस्तखत हुए थे, उसको एबेंस में डाल दिया, जिस पर आज भी अमल दरामद हो रहा है। यानी इस ट्रीटी के तहत जो पानी के बहाव का डेटा भारत पाकिस्तान के साथ शेयर करता था, दरिया सिंध, दरिया जेलम और दरिया चेनाब के हवाले से, वो उसने रोक दिया। इस वक्त भी भारत ये डेटा नहीं शेयर कर रहा। ये डेटा बहुत क्रिटिकल है पाकिस्तान की ज़राअत के लिए भी, और जो आने वाले फ्लड्स हैं उनके हवाले से भी। आ, अब यहाँ पर मामला एक मरतबा फिर, यानी पाकिस्तान को एक अदालती जंग में तो कुछ फायदा हुआ, लेकिन इस पर अमल दरामद होता नजर नहीं आ रहा, क्योंकि भारत इस अदालत को या इसके दायरा कार को या इख्तियार को मानता ही नहीं है, उससे इनकारी है। और भारत ने इसकी जो हियरिंग्स थी उसका भी उसने बायकॉट किया था। बड़ा फैसला है, बहुत अहम फैसला है, और ये एक बात को उजागर करता है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान पानी की जो सूरत हाल है वो काफ़ी ज़्यादा यानी ख़राब है। पाकिस्तान के लिए इसके बहुत ज़्यादा सीरियस कॉन्सिक्वेंसेज हैं। पाकिस्तान की फूड सिक्योरिटी खतरे में है। इस वक्त जो इत्तलात हैं वो ये हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो पानी आ रहा है भारत की जानिब से, उसमें तकरीबन 20% कमी आई है। 20%, जो बहुत ज़्यादा है, और इससे हमारी कॉटन की क्रॉप, जो हमारी यानी कपास की फसल है, उसको शदीद नुकसान पहुंचेगा। और दूसरी फसलें जो कि इस पानी को इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान में बोई जाती हैं, उन सबको शदीद नुकसान पहुंचेगा। पाकिस्तान में फूड इनसिक्योरिटी पहले से है, और ये इंडस वाटर ट्रीटी के हवाले से दोनों ममालिक के दरमियान ये इख्तलाफ जब तक खत्म नहीं होगा, जब तक भारत इसको अबेंस में रखेगा, जब तक भारत पाकिस्तान का पानी रोकेगा, पाकिस्तान में बहुत बड़ा पानी का मसला आएगा, और पाकिस्तान में खुराक का भी बहुत बड़ा मसला आएगा। वैसे भी इससे पहले इत्तलात तो ये थी कि जो इस वक्त ग्लोबल वार्मिंग है और जो बदलता मौसम है, उसकी वजह से भी पाकिस्तान पर इसके बहुत ज़्यादा एडवर्स इम्पैक्ट है, भारत पर पाकिस्तान दोनों पर। और इस साल वैसे भी खदशा ये है कि शायद पानी की पाकिस्तान को ज़्यादा कमी महसूस हो, बावजूद इसके कि पाकिस्तान के जो शुमाली इलाका जाते हैं वहाँ पर बर्फबारी काफ़ी हुई है, लेकिन कुछ इलाकों में अभी भी इत्तलात हैं कि बर्फबारी उतनी नहीं हुई जितनी कि सीजनली होती है। इसलिए शायद पानी की कमी ज्यादा संगीन हो। एक ऐसे वक्त जब महकमा मौसमियात और दूसरे जो बैन अवी इदारे हैं, वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान में इस साल गर्मी भी बहुत ज्यादा होगी। अगर गर्मी ज्यादा होगी तो पानी की इवेपोरेशन ज्यादा होती है, और अगर गर्मी बहुत ज्यादा होगी तो इससे हमारी फसलों को भी नुकसान पहुंचेगा। तो गोया पाकिस्तान इस वक्त एक ऐसी मुश्किल सूरत हाल से दो चार है, जहां पर के भारत के साथ ताल्लुकात मुंजमद हैं, जहां पर पाकिस्तान और भारत के दरमियान बातचीत खत्म है, जहां पर के सदर ट्रंप ने पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो जंग थी उसको रुकवाने के दावे तो दसियों मरतबा किए,
لیکن پاکستان اور بھارت کے درمیان جو دیرینہ مسائل ہیں ان کے حوالے سے کوئی بڑا کردار ادا کرنے کی کوشش تک نہیں کی۔ کشمیر کے حوالے سے اگر کوئی بات کہے کہ جی وہ اس میں کردار ادا کرے یا نہ کرے، اس کو آپ سائڈ پر رکھ لیں۔ کم از کم پانی کے حوالے سے میری رائے میں امریکہ اور دوسری بڑی طاقتوں کا کردار بنتا ہے کہ دونوں ملکوں کو اس بات پر راضی کیا جائے، کوئی ایسا میکینزم ڈیولپ کیا جائے کہ جہاں پر اگر بھارت کے جو خدشات ہیں، اگر وہ بہت جائز خدشات ہیں، تو ان کو پاکستان کو سننا چاہیے۔ لیکن اگر پاکستان کا پانی روک کر بھارت کوئی چیز پروف کرنے کی کوشش کر رہا ہے یا کرے گا، تو یقیناً اس کے نتائج بہت زیادہ خوفناک ہوں گے، کیونکہ اگر پاکستان کی فصلیں تباہ ہوں گی، تو میری رائے میں جہاں تک کہ اب تک ہماری فوجی قیادت یہ وعدہ کرتی رہی ہے کہ یہ ریڈ لائن ہے، اور اگر اس کو کراس کیا گیا تو اٹ ول بی این ایکٹ آف وار، یعنی یہ اعلان جنگ ہوگا کہ اب پاکستان پانی پر جنگ کرے گا۔ اچھا، تو اس بات کا موجود ہے اور اس کو ہم خارج از امکان نہیں کر سکتے۔ لہذا یہ فیصلہ اس بات کو یاد دلاتا ہے کہ شاید پاکستان اور بھارت دونوں کے لیے ضروری ہے کہ بات چیت کے معاملات کو آگے بڑھائیں۔ اس میں دوست ممالک اچھا کردار ادا کر سکتے ہیں، ثالثی یہاں پر بھی ضرورت ہے۔ اگر ثالثی کی ضرورت پاکستان اور افغانستان کے تعلقات میں ہے، تو وہیں ثالثی کی ضرورت پاکستان اور بھارت کے تعلقات میں بھی ہے، جو اس وقت فی الحال کہیں نظر نہیں آ رہی۔ نہ ہی دونوں جانب سے کوئی خواہش ہے، بلکہ دونوں جانب سے صرف اور صرف جنگ کے نعرے بجائے جا رہے ہیں، جس سے کہ دونوں ملکوں کے جو عوام ہے، جہاں پر کہ غربت بھی ہے، افلاس بھی ہے، بھوک بھی ہے، وہ کم نہیں ہوگی، وہ بڑھے گی۔ یہاں پر تباہی کم نہیں ہوگی، تباہی بڑھے گی۔ ایک ایسے وقت جب دونوں ملکوں کو ایک ساتھ مل کر کلائمیٹ چینج کے خوفناک اثرات کو زائل کرنے کے لیے کام کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر یہ ایک دوسرے کے خلاف جنگی تیاریاں کریں گے اور ایک بہت زیادہ گیرزن مینٹالٹی کے ساتھ ایک دوسرے کا ڈیل کریں گے، تو یہاں پر جو یہ 1 ارب سے زیادہ انسان بستے ہیں، ان کا کیا فیوچر ہے؟ میرے خیال میں ایک اچھا وقت ہے کہ دونوں ملکوں کی قیادتیں اور عوامی سطح پر بھی ایک ایسی تحریک شروع کی جائے جہاں پر کہ بات امن کی جائے، جہاں پر کہ مسائل کو بات چیت کے ذریعے حل کرنے کی کوشش کی جائے۔ تو بہت اہم فیصلہ ہے۔ آئی ہوپ کہ پاکستان اس کے اوپر کوئی فالو اپ بھی کرے گا، گرچہ مجھے اس حکومت سے کوئی امید نہیں ہے۔ پاکستان اگر آربیٹریشن کے کورٹ میں گیا تھا تو ایک بہت ہی بنیادی قسم کی بات تھی۔ پاکستان جو باقی انٹرنیشنل میکینزمز ہیں ان میں فی الحال اتنا زیادہ متحرک نظر نہیں آ رہا۔ اسی لیے جب یہ فیصلہ بھی آیا تو پاکستانی میڈیا میں، ایک آدھ میڈیا میں تو مجھے خبر نظر آئی، یا شاید میں نے مس کی ہو، لیکن اس کو کوئی زیادہ پرومیننٹلی دکھایا بھی نہیں گیا۔ آئی ایم ناٹ شیور کہ یہ ہماری ریاستی پالیسی ہے یا ہمارے ہاں کوئی اس میں دلچسپی نہیں لے رہا، کیونکہ پاکستان میں تو اس وقت یہ کہا جاتا ہے کہ پاکستانی میڈیا کو کنٹرول کوئی اور کر رہا ہے، ان کے نیوز رومز، ایڈیٹرز اور پبلشرز نہیں کر رہے۔ اب چلتے ہیں آج کی دوسری خبر کی جانب، اور وہ بنو سے ہے۔ بنو سے آج ہمارے کچھ دوست ہیں پشاور سے، بہت اچھے صحافی ہیں، فدا عدیل، اور پھر میں اس سے پہلے رفعت اللہ اورکزئی کو بھی سنتا رہا ہوں، وہ بھی ہر طرف یہی بات کرتے چلے آ رہے ہیں کہ ساؤدرن خیبر پختونخوا جو ہے، وہاں پر جنوبی اضلاع میں بہت زیادہ بے چینی ہے، وہاں پر حالات بہت بگڑے ہوئے ہیں، وہاں پر مسلسل دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں۔ گزشتہ ایک ہفتے کے دوران میں نے جو ذکر کیا تھا کہ بلوچستان اور خیبر پختونخوا، اسپیشلی جو صدر خیبر پختونخوا ہے، وہاں پر جو دہشت گردی کے واقعات ہوئے ہیں، وہاں پر کوئی 40 سے زیادہ افراد، جن میں سویلینز اور سیکیورٹی کا عملہ شامل ہے، وہ شہید ہوئے ہیں۔ میجورٹی سیکیورٹی کے لوگ ہیں، یعنی ہمارے فوجی حضرات ہیں جو بیچ میں شہید ہوئے ہیں۔ اور پاکستان نے افغانستان پر الزام بھی لگایا کہ افغانستان سے کم از کم جو بنو پر حملہ ہوا تھا، جہاں پر کہ 15 پولیس والے شہید ہوئے تھے، اور اس کی جو تمام تیاری کی گئی تھی، وہ تمام افغانستان میں کی گئی تھی، پاکستان نے کہا ہے۔ لیکن وہاں پر جو پولیس کے اندر بے چینی ہے، وہ نئی بات نہیں۔ ہم نے چند ماہ پہلے بھی دیکھا تھا کہ لکی مروت میں پولیس اسٹرائک پر چلی گئی تھی، اور ان کا کہنا تھا کہ یہاں سے سیکیورٹی فورسز کو باہر نکالیں، ہم اپنی حفاظت خود کریں گے۔ اور اس کے بعد لکی مروت کے علاقے میں جتنے بھی دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں، ان میں آپ دیکھیے کیجولٹیز جتنی بھی ہو رہی ہیں، وہ تمام کے تمام ہمارے سیکیورٹی اداروں سے تعلق رکھنے والے اہلکار ہیں۔ اکثریت ان کی پولیس والوں کی ہے، یا وہ بیچارے چھٹیوں پر بھی آتے ہیں، تو اگر ایف سی کے لوگ ہیں جو سیکیورٹی کے اہلکار ہیں، ان کو بھی نشانہ بنایا جاتا ہے، تو وہاں پر معاملات بہت زیادہ بے قابو ہو چکے ہیں۔ لیکن آج بنو سے ایک بہت زیادہ بڑی خبر آئی، وہ یہ کہ وہاں پر جو بنو کی پولیس ہے، انہوں نے اناؤنس کیا ہے یا اعلان کیا ہے کہ وہ اپنے ایک امن کمیٹی، پولیس امن کمیٹی بنائی ہے۔ حالانکہ اس کی کوئی سرکاری حیثیت نہیں ہے، اس کی کوئی قانونی حیثیت بھی نہیں ہے، لیکن پولیس نے خود انیشیٹو لیا۔ اور آج ایک ویڈیو بھی ہر طرف وائرل تھی، جہاں پر کہ ایک پولیس والا کلشنکوف لہرا کر کہہ رہا ہے کہ ہم دہشت گردوں سے اپنے شہیدوں کا بدلہ لیں گے،
اور اس کے لیے ہم اپنا آپریشن لانچ کر رہے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ یہاں پر امن کمیٹی کے لوگ بھی ان کے ساتھ شامل ہیں، کیونکہ یہاں پر بہت زیادہ امن کمیٹیاں بھی بنائی گئی ہیں، جو کہ بنیادی طور پر اب کئی جگہوں پر تو شاید ایک بی ٹیم بن گئی ہے سرکاری اداروں کی۔ بہت قسم کے الزامات بھی ان پر لگ رہے ہیں، لیکن بہرحال انہوں نے ایک آپریشن شروع کیا، اور پھر اطلاعات یہ آئی کہ انہوں نے آج کے دن میں یعنی گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 5 دہشت گردوں کو ہلاک کیا، اور ان میں سے ایک دہشت گرد کی لاش کو پولیس کی ایک گاڑی کے بونٹ پر رکھ کر اس کو شہر میں پھیرایا بھی گیا، یا شہر کے کچھ حصوں میں، بنو شہر کے کچھ حصوں میں پھیرایا بھی گیا۔ تو یوں یہاں پر اب لگتا ہے کہ جو ہماری سرکار ہے وہ بنیادی طور پر کافی زیادہ پیچھے ہٹتی نظر آ رہی ہے، اور یہاں پر جو قانون نافذ کرنے والے اداروں کی مقامی قیادت ہے، اس میں جو ان کی مقامی آفیسرز ہیں، ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ اس جو امن کمیٹی ہے اس کا حصہ شاید نہیں ہے، بلکہ ان کی اجازت کے بغیر یہ بنائی گئی ہے۔ لیکن ان پولیس والوں نے تنگ آ کر خود یہ اقدام اٹھایا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم اپنے علاقے میں کسی دہشت گرد کو جگہ نہیں دیں گے، ہمیں جہاں دہشت گرد نظر آئے گا ہم اس کو نشانہ بنائیں گے، اور کچھ ایسا ہی آج انہوں نے کیا۔ آئی ایم ناٹ شیور کہ ہمیں اس کا کس نظر سے دیکھنا چاہیے۔ یعنی ایک تو یہ کہ یہ ڈیسپریٹ اٹیمپٹ ہے، کیونکہ پولیس والے بیچارے اتنے زیادہ ساؤتھ میں شہید ہوئے ہیں، مسلسل نشانہ بن رہے ہیں، اور ہماری ریاست مسلسل ناکام ہو رہی ہے ان کو تحفظ دینے میں۔ شہریوں کو کیا تحفظ دے گی یہ ریاست جب اپنے پولیس والوں کو بھی تحفظ نہ دے سکی، اور وہاں پر پولیس یہ ڈیسپریٹ ایکشنز لے رہی ہے، جو میری رائے میں مناسب نہیں ہے۔ لیکن ان کے پاس شاید کوئی چوائس بھی نہیں ہے، وہ چاہتے ہیں کہ ہم خود ان لوگوں کا کلا کما کریں جو کہ یہاں موجود ہیں اور جو ختم نہیں ہو رہے، یا ان کا خاتمہ نہیں ہو رہا، یا ان کا خاتمہ کرنے کی جو کوششیں کی جا رہی ہیں وہ شاید ناکافی ہیں۔ کیونکہ میں نے کافی لوگوں سے یہاں پر پوچھا جو اس علاقے میں رہتے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ اسپیشلی لکی مروت کا علاقہ جو ہے وہاں پر کوئی ہزاروں کی تعداد میں دہشت گرد نہیں ہے، بلکہ کہتے ہیں چند سو ہیں، اور وہ ان کی موجودگی بھی سب کو معلوم ہے، لیکن کوئی بڑا آپریشن وہاں پر ہوتا نہیں ہے۔ اسی لیے یہاں پر ایک بہت بڑی بے چینی ہے۔ تو ساؤتھ کے پی جو ہے یہاں پر معاملات کافی بگڑے ہوئے ہیں، کافی خوفناک ہیں، کافی خطرناک ہیں، جبکہ ہماری سوئی ریاست صرف اور صرف جو ہماری بین الاقوامی سطح پر تو ایک ساکھ بنانے کی کوشش کر رہی ہے، جو اچھی بات ہے، لیکن یہاں پر معاملات جس بگاڑ کی طرف جا رہے ہیں اس کو سنبھالا دینے کے لیے کوئی بڑا ایکشن سامنے نہیں آ رہا۔ یعنی ہمارے محسن نقوی صاحب آج تو ایران پہنچے ہیں 2 روزہ دورے پر، لیکن وہ آج تک بنو نہیں گئے، لکی مروت نہیں گئے، ڈیرہ اسماعیل خان نہیں گئے، جہاں پر کہ یہ سارے معاملات ہو رہے ہیں۔ ہی شوڈ ہیو لیڈ فرام دا فرنٹ، نظر نہیں آئے۔ اسی طرح جو ہماری فوجی قیادت ہے اس میں پاک فوج کے سربراہ بالکل بنو جا چکے ہیں، شاید ایک سے زیادہ مرتبہ جا چکے ہیں، لیکن وہاں پر جو ایکشن ہونا چاہیے، جس لیول کا ایکشن ہونا چاہیے، اور جتنا مقامی آبادی کو کانفیڈنس میں لے کر ایکشن ہونا چاہیے، وہ نظر نہیں آ رہا۔ اور اسی لیے شاید یہاں پر مقامی آبادی اور سیکورٹی فورسز کے درمیان ایک خلیج کا ایک شائبہ بھی نظر آ رہا ہے۔ تو اس لیے معاملات خیبر پختونخوا کے سدرن ڈسٹرکٹس میں کافی بگڑے ہوئے ہیں۔ آئی ہوپ کہ ہماری ریاست ہوش کے ناخن لے اور یہاں پر کوئی اس کا حل نکالے۔ اس میں جو صوبائی حکومت ہے اس کا بہت اہم کردار ہے، یعنی ہمیں ڈائریکٹ یہ نہیں کہہ سکتے کہ صرف اور صرف ہمارے سیکیورٹی ادارے ہی اس کے ذمہ دار ہیں، بلکہ جو صوبائی قیادت ہے، صوبائی حکومت ہے، یہ ان کا بھی کام ہے۔ کیونکہ ابھی تک جو سہیل آفریدی ہیں وہ خیبر ڈسٹرکٹ کے تو دورے کر چکے ہیں، لیکن ساؤتھ میں وہ ابھی تک کہیں نظر نہیں آئے۔ یعنی ان کو تو بنو میں ہونا چاہیے تھا، ان کو ان علاقوں کا دورہ کرنا چاہیے تھا، اپنے پولیس چیف کو یہاں پر لے جانا چاہیے تھا، ان جو یہاں پر جو ہمارے پولیس آفیسر ہیں ان کو زیادہ اچھے ہتھیار دیے جانے چاہیے تھے، کیونکہ سب سے ولنریبل پولیس فورس ہے پاکستان کے۔ اگر کسی ایک حصے میں ایک پولیس فورس سب سے زیادہ خطرے میں ہے تو وہ سدرن خیبر پختونخوا کی پولیس ہے، لہذا ان کو زیادہ ہتھیاروں اور جدید ہتھیاروں کی ضرورت ہے، اور ان کو زیادہ ریسورسز دیے جانے کی ضرورت ہے۔ بلکہ اگر ان کو زیادہ بہتر ٹریننگ بھی دی جائے، اور اس میں جو ہمارے پاکستان آرمی اور دوسرے انسٹیٹیوشن حصہ لیں، وہ بھی بہت زیادہ بہتر ہوگا۔ لیکن بہرحال امید ہے کہ اس پر کچھ زیادہ توجہ دی جائے گی تاکہ یہاں پر معاملات بالکل ہاتھ سے نہ نکلیں۔ ناظرین، اب تھوڑا ذکر ایران کا، لیکن ایران کا ذکر کرنے سے پہلے آپ سے درخواست کہ اگر آپ نے ابھی تک یہ چینل کوئی اس چینل کو آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اس کو سبسکرائب بھی کیجیے، لائک بھی کیجیے، شیئر بھی کیجیے، کامنٹ بھی کیجیے۔ میری کوشش ہوتی ہے کہ میں آپ کے کامنٹس کا جواب دوں، آج بھی میں نے کافی سارے کامنٹس کا جواب دیا، اور آپ سے یہی درخواست کہ ضرور اس کو سبسکرائب کیجیے، کیونکہ اگر آپ سبسکرائب نہیں کریں گے تو یہ میری چھوٹی سی کوشش جو ہے یہ زیادہ اس کی ریچ بڑھے گی نہیں، اس کی ریچ پھیلے گی نہیں، جو ضروری ہے اگر ہم نے یہ پیغام، امن کا پیغام آگے پھیلانا ہے تو اس میں میری ضرور مدد کیجیے گا۔ اب چلتے ہیں آج کے
ایک और बहुत अहम और बड़े मौजू की जानिब, और वो अमेरिका ईरान के दरमियान जो एक जंग बंदी इस वक्त उस पर तो अमल दरामद हो रहा है, लेकिन लगता यह है कि मामलात एक मरतबा फिर एक ऐसी नहज पर आ खड़े हुए हैं जहां पर के एक तरफ तो रास्ता ज़ाहिर है एक माहे की तरफ जाता है, और वो माहा ऐसा है जो कि तकरीबन मौजूद भी है, यानी बिल्कुल आज भी हो सकता है उस पर अमल दरामद या उस पर दस्तखत, या फिर वो शायद सिरे से हो ही ना, क्योंकि दोनों जानिब थे, यानी ईरान और अमेरिका की जानिब से जिस किस्म की मैसेजिंग की जा रही है तो कोई ज़्यादा रीअश्योरिंग नहीं है। यानी आज जो ईरान के वज़ीर ख़ारजा हैं अब्बास अराग़ची, उनका कहना है कि अगर हमारे ये अमेरिका के साथ मुज़ाकरात में कोई काबिल कबूल नतीजा इसका ना निकला, इसके नतीजे में कोई मुआहिदा सामने ना आया, तो हम जंग के लिए तैयार हैं। हम दोबारा जंग शुरू होने के लिए भी तैयार हैं, दोबारा जंग करने के लिए भी तैयार हैं। जबकि सदर ट्रंप ने भी कुछ इसी किस्म की ज़ुबान इस्तेमाल की है। उनका भी कहना है कि अगर मुज़ाकरात में कोई नतीजा ना निकला, अगर ईरान ने हमारी बात ना मानी और हमारे साथ कोई एग्रीमेंट ना किया, तो इनके लिए बहुत बुरे दिन आने वाले हैं, इनके लिए मसाइल में बहुत ज़्यादा इजाफ़ा होगा। यानी वो भी वार्निंग दे रहे हैं कि इनके ऊपर मामलात इनके लिए बहुत ज़्यादा बिगड़ेंगे। जबकि जो ईरानी पार्लियामेंट के जो उनके जो स्पीकर हैं ईरानी मजलिस के, बागर गलीबाफ, उनका भी आज के बयान काफ़ी हद तक फैला हुआ है, जहाँ पर कि वो अमेरिका की इकॉनमी का मजाक उड़ा रहे हैं कि अमेरिका की जो मईशत है बड़ी बुरी हालत में है, यहाँ पर जो बॉन्ड्स की कीमतें हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं, जिसका मतलब ये है कि अमेरिका की मईशत इस वक्त काफ़ी स्ट्रेस में है, और ये कि तेल की कीमतें मज़ीद बढ़ रही हैं, वो कुछ इस किस्म की बातें कर रहे हैं। तो उनकी जानिब से भी ये मैसेज दिया जा रहा है कि इस जंग की जो कीमत है, वो बुनियादी तौर पर ईरानी तो अदा कर ही रहे हैं, अमरीकी अवाम भी इसकी बहुत भारी कीमत अदा कर रहे हैं। तो एक साइकोलॉजिकल वॉरफेयर भी है, और बाकायदा एक दूसरे को वार्निंग्स भी दी जा रही हैं। मेरे ख्याल में ये जो मामलात इस तरफ जहाँ जा रहे हैं, अब लगता ये है कि शायद अगर इसमें मज़ीद डिले हुआ, यानी अगर कोई मुआहिदा ना हुआ, तो यहाँ पर जंग दोबारा छिड़ सकती है। और जंग ऐसी जंग जो कि इस वक़्त लबनान में तो जारी है, गज़ा में भी जारी है। गज़ा में इसराइल ने बमबारी की और वहाँ पर हमास के एक लीडर को उन्होंने वहाँ पर निशाना बनाया, और कामयाबी से कहते हैं हमने निशाना बनाया। कोई 16 फ़लस्तीनी वहाँ पर शहीद हुए। इसी तरह जो लबनान है वहाँ पर तो रोज़ाना की बुनियाद पर बमबारी हो रही है। इसके बावजूद कि लबनान की हुकूमत इसराइल के साथ बैठकर अमन मुआहिदा कर रही है। 45 दिन तक उन्होंने सीज़ फायर को एक्सटेंड कर दिया है। यानी 24 घंटे पहले वो सीज़ फायर एक्सटेंड हुई, और आज फिर लबनान पर बमबारी हुई। तो लबनान में जो सीज़ फायर है, उसका इतलाक सिर्फ़ और सिर्फ़ लबनान की फ़ौज पर होता है, बाकी किसी पर नहीं होता। यानी लबनान के अवाम पर नहीं होता, और हिज़्बुल्लाह पर तो वैसे ही नहीं होता, जिसको इसराइल मुसलसल निशाना बना रहा है, और इसी तरह हिज़्बुल्लाह इसराइल को निशाना बना रहा है। तो यहाँ पर जो मामलात हैं, वो उस तरफ जा रहे हैं कि जहाँ पर अब शायद एक मरतबा फिर जंग शुरू हो, और अगर ये जंग इस मरतबा शुरू हुई, तो इसका नुकसान मज़ीद बहुत ज़्यादा इसलिए होगा कि तेल की आलमी सतह पर कीमतें ऑलरेडी काफ़ी फैली हुई हैं, काफ़ी ऊँची हैं, काफ़ी बढ़ी हुई हैं। और जो यहाँ पर तेल पैदा करने वाले ममालिक हैं, यानी कतर हो गया, सऊदी अरब हो गया, मुत्तहिदा अरब अमारात, कुवैत वगैरह, बहरीन, ये सब के सब इस वक़्त उनकी मईशतें काफ़ी मुश्किल का शिकार है, स्पेशली स्पेशली मुत्तहिदा अरब अमारात, कुवैत और जो बहरीन है। लेकिन जो सऊदी अरब है वो फिर भी उसके मामलात ठीक हैं। वो मेरा ख़्याल है कि तेल भी बेच रहे हैं और उनके इतने बुरे हालात भी नहीं हैं। सदर ट्रंप चाहते हैं कि जो आपने हुर्मुज़ पर, यानी इस वक़्त जो झगड़ा है वो 2 नुकात पर रुका हुआ है। एक, ईरान की यूरेनियम की अफ़ज़ूदगी की सलाहियत, और वो अफ़ज़ूदा यूरेनियम जो ईरान के कब्ज़े में है और अमेरिका चाहता है कि वो अमेरिका के हवाले करे। और दूसरा, आपने हुर्मुज़ पर कब्ज़ा, यानी आपने हुर्मुज़ को कौन कंट्रोल करेगा? ईरान की पार्लियामेंट ने ऐलान किया है कि वो इस सिलसिले में कानून साज़ी तकरीबन मुकम्मल कर चुके हैं, जिसके तहत पूरा एक मैकेनिज़्म बनाया जा रहा है, जिसके तहत यहाँ से गुज़रने वाली जितनी भी ओशन ट्रैफ़िक होगी, यानी जितने भी मालबर्दारी के जहाज़ होंगे पानी के, उनसे टोल लिया जाएगा, यानी उनसे पैसे लिए जाएँगे, राहदारी ली जाएगी, और उसके लिए कीमतों का तयन भी किया जा रहा है। तो ईरान ने कहा है कि हम इसका बहुत जल्द ऐलान करेंगे और इस पर मुकम्मल अमल दरामद भी करेंगे, जबकि अमेरिका और इस खत्ते के ममालिक इसके शदीद मुखालिफ हैं। अब देखते ही हैं कि ये मामला कहाँ रुकता है, क्योंकि जब सदर ट्रंप ने अभी चीन का दौरा किया, तो वहाँ पर उन्होंने सदर शी जिनपिंग के साथ जब मुलाकात की, तो इत्तलात ये हैं कि वहाँ पर भी ट्रंप ने कोशिश की कि चीन की हिमायत हासिल की जाए, और उनसे कहा जाए कि आप ईरान के साथ जो आपके अच्छे ताल्लुकात हैं, उनका फ़ायदा उठाते हुए ईरान को मजबूर करें कि वो अपने हुर्मुज़ के जो उन्होंने इस वक़्त ब्लॉकेड किया हुआ है, तो उसको ख़त्म करें। क्या चीन अमेरिका की इस सिलसिले में मदद करेगा? मुझे इसका इम्कान फ़िलहाल कम नज़र आ रहा है, क्योंकि चीन अपने आप को ईरान के ज़्यादा करीब समझता है। चीन ईरान से अपना 90% तेल की ज़रूरियात जो है वो ईरान से पूरी करता है। लिहाज़ा वो इस सोर्स को ख़त्म नहीं करेगा एक ऐसे वक़्त जब इस मशरिक़ वस्ता के बाकी ममालिक में मामलात काफ़ी ज़्यादा बिगड़े हुए हैं। तो ट्रंप की कोशिश तो ये है
وہ چین کی مدد و اعانت حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ امریکہ کی پہلی نہیں، لیکن اس دورے میں بھی اس کا ذکر ہوا، یعنی یہ پہلی مرتبہ نہیں تھی کہ امریکہ نے اس خواہش کا اظہار کیا۔ لیکن جب ٹرمپ گئے تو وہاں پر بھی انہوں نے اس بات کا یعنی اظہار کیا، اس خواہش کا کہ آپ اس میں کوئی کردار ادا کریں۔ لیکن چین کی جانب سے کوئی واضح اعلان نہیں کیا گیا۔ ہاں، انہوں نے یہ ضرور کہا کہ آپ نے ہرمز کو کھلا رہنا چاہیے، اس کو بند نہیں ہونا چاہیے، اس کا بلاکیڈ غلط ہے۔ ابھی بلاکیڈ تو صرف ایران نے نہیں کیا، امریکہ نے بھی کیا۔ تو کیا چین کا مطلب امریکہ تھا یا ایران تھا یا دونوں تھے؟ میری رائے میں دونوں تھے، کیونکہ اوور آل انٹرنیشنل کامرس اس سے بہت زیادہ متاثر ہو رہی ہے، انٹرنیشنل اکانومی متاثر ہو رہی ہے۔ عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمتیں ہیں کہ مسلسل اوپر جا رہی ہیں، تقریباً 109 $110 فی بیرل تک تو پہنچ چکی ہیں۔ اب اگر معاملات مزید بگاڑ کی طرف گئے تو یہ بالکل اور بھی اوپر جائیں گی، جس سے کہ غریب ممالک پر اس کا بہت زیادہ نیگیٹو اثر ہوگا۔ اور دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے، لیکن فی الحال یہ معاملہ مجھے ایک بار تو پھر جنگ کی طرف بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ جانے سے پہلے آپ سے ایک بار تو پھر درخواست کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے، کامنٹ کیجیے اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔